نمبر 39 تزکیہ نفس کا اصول اس کی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا اے اللہ آتی نفسی تقواہا میرے نفس کو اس کا تقوی عطا فرما وزکیہا میرے نفس کو پاک کر دے اس کا تزکیہ کر انت خیر من زکاہا سب سے بہترین تزکیہ کرنے والا تو ہی ہے انت ولیہا ومولاہا تو ہی اس کا ولی ہے تو ہی اس کا نگران ہے سرپرست ہے کارساز ہے اللہ سے دعا کرنا اے اللہ بہترین تزکیہ تو ہی کرتا ہے میرے نفس کو برائیوں سے پاک کر دے ہیں